हाँ, अगर आपका ट्री ग्रो करे तो फोर्थ मंथ में कितने नए लोग आपके डाउन लाइन में आ जाएंगे जब ये आगे दो लाएंगे? 16। फिफ्थ मंथ में बताएंगे सर कितने आ जाएंगे? 32। सिक्स मंथ में 64। सेवन मंथ में 128। 8 मंथ में 256। 9 month में 512, then 1024, 2048, and finally 4096. Then 11 and 12. 12 month में आपके डाउन लाइन में जो नए लोग आएंगे वो होंगे 4096, जिन्हें आप कंप्यूटर में देख सकते होंगे। आपको एक एक चीज इसी तरह कंप्यूटर में नजर आ रही होगी, लेकिन शायद आप उन्हें जानते ना हो। मैंने इस बिजनेस में बहुत कम लोगों को ऐड किया। टोटल 9 लोगों को मैंने इस बिजनेस में एडअप किया जिन्हें मैं जानता हूं। उसके बाद आगे उन्होंने 9-10 को ऐड किया जिन्हें वो जानते हैं। इस तरह आगे उन्होंने 2-3 को ऐड किया जिन्हें वो जानते हैं। इस तरह हर कोई 2-4 लोगों को जानता होता है अपने नीचे वाले, और आपका ट्री पूरा ग्रो करता चला जाता है। एक साल में जो वर्किंग आपने की, 12 मंथ में नए लोग कितने आए? 4096। अगर आप ऊपर वाले भी इसमें शामिल कर लें तो 4096 प्लस 2048, 6000 कुछ ये हो गए, 7000, 7500, 8500, ऊपर से लेके नीचे तक जो एक साल के तमाम पीपल हैं उनको आप ऐड कर लो तो 8000 लोग आपके डाउन लाइन में आते हैं। 4000 लोग लेफ्ट पे, 4000 लोग राइट पे। 8000 लोगों को आपकी वजह से रोजगार मिला, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। 8000 लोगों की दुआएं आपको मिली। इसी तरह अगर आप बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो 8000 कस्टमर्स भी आपने कंपनी को दे दिए, और इन 8000 कस्टमर्स के लिए कंपनी को कोई बैनर नहीं लगाना पड़ा, कंपनी को कोई बिलबोर्ड नहीं लगाना पड़ा, कंपनी को कोई टीवी पे ऐड नहीं चलाना पड़ा, कंपनी को कोई शोरूम नहीं खोलना पड़े, कोई दुकानें नहीं खोलना पड़ी। ये सारे काम आप लोगों ने किए, क्योंकि आप लोग चलते फिरते शोरूम है कंपनी का, आप लोग चलते फिरते बैनर है, आप लोग चलती फिरती एडवर्टाइजमेंट है, इसीलिए कंपनी आपको पे कर रही होती है। हर शख्स सिर्फ 2 की बात करे तो एक साल में जो मिनिमम इनकम आपकी होती है दैट इज $40,000, 30 लाख रुपीज बनते हैं। मुझ जैसे गरीब आदमी के लिए तो बहुत थे, लोगों के लिए शायद थोड़े कम हो। इस सारे प्रोसेस में कंपनी बहुत कमा रही होती है और हम भी कमा रहे होते हैं, और बिजनेस नाम ही गिव एंड टेक का होता है। कहीं भी टेक एंड टेक नहीं होता एंड कहीं भी गिव एंड गिव नहीं होता। $40,000 अगर आपने कमाए हैं तो तकरीबन $20,000 इन्होंने, $10,000 इन्होंने, $5,000 इन्होंने। जब सब कमा रहे हैं, थोड़ा कम थोड़ा ज्यादा, तो कितने लोग होंगे जो एक साल के बाद काम छोड़ना चाहेंगे, और कितने लोग होंगे जो काम करना चाहेंगे? पाकिस्तान के हालात देखते हुए बताइएगा। कोई भी नहीं छोड़ेगा, सही कह रहे हैं। आपने कहा 100% लोग काम करेंगे, मैं कह देता हूं 50% लोग काम करेंगे और 50% लोग काम नहीं करेंगे। मैं हर चीज को थोड़ा कम करके दिखा रहा हूं। आपने 100 का, मैंने सिर्फ 2 की बात की। आप 100% कह रहे हैं, मैंने 50% की बात की, क्योंकि हर चीज को मैं कम करके इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि कल जब इससे ज्यादा हो तो आप मेरी रिस्पेक्ट करें कि खुरम शेख ने एक बात कही थी और उससे ज्यादा ही अच्छा हमारे साथ हो रहा है। बात हो रही थी इस सारे प्रोसेस में कंपनी कहां पे अर्न कर रही होती है, या मैक्सिमम हम कितना कमा सकते हैं। आपने कहा कि 50% नहीं 100% लोग काम करेंगे। मैंने कहा कि अगर 50% लोग भी काम करते हैं एक साल के बाद, तो 2000 लोग यानी लेफ्ट पे काम कर रहे हैं और 2000 लोग राइट पे काम कर रहे हैं। इन 2000 में से भी 1000 लोग रोजाना एक्टिव हो जाते हैं और सिर्फ एक एंट्री अपने साथ कर देते हैं। तो डेली के 1000 कस्टमर्स लेफ्ट पे आ रहे होंगे, 1000 कस्टमर्स राइट पे आ रहे होंगे ऑटोमेटिकली। एक वक्त था कि आप 3 लेफ्ट 3 राइट कर रहे थे तो कंपनी एक दिन का आपको कितना दे रही थी? $30। फिर आपकी टीम थोड़ी बढ़ गई और अपनी टीम के साथ मिलकर आप कंपनी को देने लगे 6 लेफ्ट 6 राइट डेली का, तो आपको रोजाना मिलने लगे $60।
پھر ایک وقت آیا کہ 9 لیفٹ 9 رائٹ کسٹمرز آپ ڈیلی بیسس پہ کمپنی کو دینے لگے تو ڈیلی بیسس پہ آپ کو $90 ملنے لگا. ایک وقت آیا کہ آپ 12 لیفٹ 12 رائٹ، کیونکہ آپ کے ساتھ آپ کی ٹیم بھی بڑھتی جا رہی ہے. ایک وقت میں ایک دن میں آپ 12 لیفٹ 12 رائٹ کسٹمرز کمپنی کو دینے لگے تو آپ کو ملنے لگا ایک دن کا $120. آج ایک سال میں وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ آٹومیٹیکلی کمپنی کو دے رہے ہیں 1000 کسٹمرز لیفٹ 1000 کسٹمرز رائٹ. آپ بتا سکتے ہیں کہ ایک دن کی انکم آپ کی کتنی بن رہی ہوگی؟ ایک زیرو آگے لگا دیں تو آپ کی انکم بن رہی ہے 3 کے آگے زیرو تو $30 انکم، 6 کے آگے 60 ہو جاتا ہے تو 1000 لیفٹ 1000 رائٹ انٹریز ایک سال کے بعد آ رہی ہوں گی تو آپ کا پر ڈے کا کمیشن بن رہا ہوگا $10,000. تو میں نے ایک پریزنٹیشن دی تھی، میں نے بھی آپ ہی کی طرح تالیاں بجائی، لیکن جب مجھے آگے والا جملہ سننا پڑا تو میں نے دوبارہ تالیاں بجا دی تھی، کیونکہ یہ $10,000 بن رہے ہوں گے، اس سے زیادہ ہی بن رہے ہوں گے، لیکن یہ آپ کو ملتے نہیں ہیں. تالیاں بجائیے دوبارہ. اس میں سے وعدے کے مطابق کمپنی آپ کو $450 دے رہی ہوتی ہے، باقی $9,550 اس میں سے آپ کو کچھ بھی نہیں ملتا. کمپنی اس میں سے اوپر بانٹنے کے بعد بھی ایک شخص سے کم از کم بھی $5,000 کما رہی ہوتی ہے. تو کمپنی تو پہلے دن سے ہی کما رہی ہے. جو $60 کا آپ 18 کیرٹ گولڈ پلیٹڈ برانڈڈ واچ کمپنی سے خریدتے ہیں، مانا کہ وہ مارکیٹ میں $60 کا ہی ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ میں اس کی ورتھ $60 ہی ہے، لیکن یہ کمپنی خود بناتی ہے. جب خود کمپنی ایک پروڈکٹ بنا رہی ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس پہ ارن کر رہی ہوگی. جو $300 $400 $500 $3,000 والا پروڈکٹ آپ کمپنی سے خریدتے ہیں وہ ڈیزائنر پروڈکٹس بھی ہیں، وہ بھی کمپنی خود ہی بناتی ہے تو کمپنی اس پہ ارن کرتی ہے. اور سب سے زیادہ $450 کے بعد کمپنی کما رہی ہوتی ہے. ایک اکاؤنٹ سے ہماری لمٹ ہے $450 a day، اس سے زیادہ ہم نہیں کما سکتے. کہتے ہیں کہ ہر بات کی ایک حد ہوتی ہے، ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، اور جس چیز کی حد نہ ہو تو پھر وہ چیز اچھی نہیں ہوتی. تو ایک اکاؤنٹ سے $450 a day ہماری لمٹ ہے. اس کے بعد کمپنی کا پروفٹ، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ $450 a day 11 لاکھ روپے مہینہ ہم لوگوں کے لیے بہت ہے. میں ارن کرتا ہوں الحمدللہ، میں خرچ کرتا رہتا ہوں تو ختم نہیں ہوتے. گاڑی لے لی، گھر لے لیا، اب کیا بڑا خرچہ کروں میں؟ الحمدللہ میں انجوائے کر رہا ہوں اپنی فیملی کے ساتھ، اور اس کا کریڈٹ جاتا ہے سب سے پہلے تو کامران فرحت کو، اس کے بعد عابد بھائی کو. میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں اتنا زیادہ ارن کر سکتا ہوں. وہ کامران بھائی تھے کہ جنہوں نے مجھے میری ایبلٹیز کا احساس دلایا. انہوں نے بڑی اچھی بات مجھ سے کہی تھی کہ مائیکل شو میکر ورلڈ کا فاسٹسٹ ریسر ہے اور وہ چلاتا ہے فارمولا 1 کا فراری اور ہمیشہ ریس جیتتا ہے. اس کی گاڑی فراری فارمولا 1 ایئر کی، جب وہ چلاتا ہے تو ہمیشہ ریس جیتتا ہے. اگر اس کو آپ پاکستانی ایف ایکس دے دیں تو کیا وہ ریس جیت جائے گا؟ ریس جیت جائے گا. وہ کیوں؟ اس میں تو اتنی ایبلٹیز ہے کہ اچھی گاڑی چلانے کی، تو وہ کیوں ریس ہار گیا؟ کیونکہ اس کے پاس اس کی گاڑی نہیں تھی، اس کا کمپیٹیبل کار نہیں تھا. اسی طرح آپ لوگوں میں بھی بہت ایبلٹیز ہیں، لیکن یہ دیکھیں کہ جہاں آپ کام کر رہے ہیں کیا وہ فارمولا 1 ایئر کی فراری ہے بھی یا ایف ایکس گاڑی ہے؟ تو بات صرف اتنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو ایبلٹیز بہت دی ہیں، لیکن اگر آپ ایسی گاڑی میں بیٹھ جائیں گے جس کی میکسیمم اسپیڈ ہی 80 یا 100 ہوگی تو کس طرح سے آپ زندگی میں کامیابی حاصل کریں گے؟ کس طرح سے آپ آگے زندگی کی کسی بھی ریس میں جیتیں گے؟ آپ کے ذہن میں کچھ کوشچن آ رہے ہوں گے. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ $60 کمپنی کو بھیجے کس طرح سے؟ بہت سمپل ہے، 2 طریقے ہیں. $60 کا ڈرافٹ بنائیے یا پے آرڈر بنائیے اور بینک کے تھرو کمپنی کے اکاؤنٹ میں بھیج دیں. کمپنی کا اکاؤنٹ نمبر ویب سائٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ڈرافٹ کے $30 بینک والے ایکسٹرا لیتے ہیں اور 10 سے 15 دن میں آپ کا ڈرافٹ پہنچ جاتا ہے. آپ کے پیسے پہنچ جاتے ہیں، آپ سائن اپ ہو جاتے ہیں. دوسرا طریقہ جو ہم لوگ سب یہاں اپناتے ہیں بہت ہی سمپل ہے. جو دوست آپ کو یہاں لائے ہیں
آپ ان کو 4,860 روپے دے دیں اور وہ اپنے پاس سے